أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتنبوا السبع الموبقات قالوا يا رسول الله وما هن قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات حاضرین مزید کتاب الکبائر پر ہم لوگ سن رہے ہیں اور آج کا یہ درس انشاءاللہ اس سلسلے کا دوسرا درس ہوگا پہلا جو درس ہوا تو اس کے اندر یہ بات بتلائی گئی کہ کبیرہ گناہ کسے کہتے ہیں ہم کون سے گناہوں کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کبیرہ گناہ ہے تو کبیرہ گناہوں کی ایک ڈیفینیشن یا ان کی ایک پہچان ہمارے سامنے پہلے درس میں رکھی گئی تاکہ ہم آسانی سے جان سکیں پہچان سکیں یا آئیڈنٹیفائی کر سکیں کہ یہ گناہ کوئی معمولی گناہ نہیں بلکہ بڑے بڑے گناہوں میں سے یا خوفناک گناہوں میں سے ہے کہ جو بندے کو جہنم تک پہنچا سکتا ہے اور اسی پہلے درس میں ایک اور پہلو یا ایک اور پوائنٹ بھی بیان کیا گیا وہ یہ کہ گناہوں کے اسباب کیا ہیں وہ موٹیو وہ ریزن وہ سبب کہ جن کی وجہ سے بندہ ایک گناہ کی طرف مائل ہو جاتا ہے تو یہ دو چیزیں ہیں گزشتہ درس میں ہمارے سامنے آئی ہیں کسی کو تفصیل اور ڈیٹیل اس پر چاہیے تو ریکارڈڈ ہے اور ہمارے بھائی اس کے لیے سب ان سب کو پتا ہے تو وہاں سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کبیرہ گناہوں کی طرف ہم آج اس پہلے درس سے یعنی دوسرے درس سے پہلا درس اس معنی میں کہ گناہوں کی تفصیل اس درس سے انشاءاللہ شروع ہوگی جہاں کہیں بھی کبیرہ گناہوں کی لسٹ بتائی گئی ہے یہ میجر سنس ہیں یہ بڑے اور کبیرہ گناہوں میں سے آتے ہیں آپ جہاں کہیں بھی دیکھیں گے اس کی ترتیب میں سب سے پہلا گناہ جو سب سے خطرناک اور سب سے خوفناک ہے اور وہ اتنا باریک اور اتنا خفیہ ہے کہ الشرک فیکم اخفا من دبیر النمل وہ شرک ہے کہ جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بڑے بڑے کبھی کبھار اللہ والے اس کا نام لینے والے تھوڑی سی اگر ان سے چوک ہو جائے تو بس پتہ نہیں چلتا اور شرک داخل ہو جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ شرک اتنا خفیہ اتنا باریک ہے کہ چیونٹی کی چال سے بھی زیادہ باریک ہے اور بہت خفیہ طریقے سے تمہارے اندر آ جاتا ہے
پتا بھی نہیں چلتا کبھی کبھار ہمیں, اور ہم اسی خوش فہمی میں رہتے ہیں کہ ہم تو توحید پر سر سے پیر تک قائم ہیں, شرک کو مجال نہیں کہ ہمارے قریب پھٹکے. شیطان پوری طاقت کے ساتھ, ہم جتنی طاقت کے ساتھ اپنے ایمان کی حفاظت نہ کرتے ہوں گے اتنی طاقت کے ساتھ وہ ہمارے ایمان کو برباد کر دینے کی کوشش اور اس کے درپے ہوتا ہے. تو اس کی سب سے بڑی کوشش یہی ہوتی ہے کہ شرک کسی بندے کی زندگی میں داخل کر دیا جائے اور اس کے عقیدے کے اندر اس کو شامل کر دیا جائے. بعض دفعہ بعض لوگوں کے ساتھ وہ اعلانیہ شرک بھی لے آتا ہے, اور بعض لوگوں کے بارے میں, یہ مزاج کے اعتبار سے, شیطان ہر ایک کے ساتھ اس کے مزاج کے اعتبار سے حملہ ور ہوتا ہے. جس کے بارے میں وہ جانتا ہے کہ اس کا مزاج ایسا ہے کہ کسی حال بھی اس شرک کو قبول نہیں کرے گا, تو شرک اکبر کے بجائے شرک اصغر لاتا ہے, اور پھر کچھ اس کے معاملات میں وہ لانے کی کوشش کرتا ہے کہ تاکہ اعلانیہ طور پر اس کو پتا نہ چلے, اور اس کے معاملے کے اندر یا اس کی گفتگو کے اندر یا اس کی بات چیت کے اندر وہ چیز آ جائے اور اس کی جھلک آ جائے, یا دل کے کسی حصے میں وہ پہنچ جائے کہ آئندہ چل کر کے پھر اس کو ایک بڑے شرک میں اسے کنورٹ کر سکے, یہ اس کی کوشش ہوتی ہے. تو کبیرہ گناہوں کی لسٹ میں سب سے پہلے نمبر پر جس گناہ کا ذکر ہے وہ اللہ کے ساتھ شرک ہے, اور یہ چونکہ سب سے پہلے نمبر پر اس لیے اس کو ذکر کیا گیا اور بیان کیا گیا ہر جگہ کہ اس سے زیادہ خوفناک, اس سے زیادہ برا, اور اس سے زیادہ اللہ رب العالمین کو ناپسندیدہ کوئی اور دوسرا گناہ نہیں ہے. یہ اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند بلکہ سخت ناپسند ہے. اسی لیے اللہ عز و جل نے بہت دو ٹوک لفظوں میں کہا, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. یقیناً اللہ عز و جل اس بات کو کبھی معاف نہیں کریں گے کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے, اللہ اس بات کو کبھی نہیں معاف کریں گے کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. شرک کے علاوہ جو دوسرے گناہ ہیں ان میں سے اللہ رب العالمین جس کو چاہے معاف کر سکتے ہیں. اس بارے میں بھی ہم لوگ ایک غلط فہمی کے شکار ہیں, کہتے ہیں کہ شرک کے علاوہ سب گناہ معاف ہے, سب گناہ معاف ہے ایسا نہیں کہا جاتا ہے, اور اس طرح ہم نہیں کہہ سکتے کہ شرک کے علاوہ سب گناہ معاف. یہ جتنے بھی کبیرہ گناہ ہیں شرک کے علاوہ, پوری لسٹ ہے اور ان میں سے زیادہ تر ہمارے سامنے انشاءاللہ آئیں گی باتیں ایک کے بعد ایک, شرک کے علاوہ جتنے دوسرے بڑے گناہ ہیں جو کبیرہ گناہ ہیں وہ اللہ کی مشیت پر ہے. اللہ عز و جل شرک کے علاوہ دوسرے گناہوں کو جس سے چاہیں گے اللہ معاف کر دیں گے, اور جس کو چاہیں گے اللہ سزا دینا تو اس کو سزا دیں گے. ایسے ہی ہم نہیں کہہ سکتے ہیں ایک فارمولے کے طور پر, ایک قانون کے طور پر کہ معاف ہے. قابل معافی ضرور ہے, گنجائش ہے, لیکن یہ اللہ کی مشیت کے تحت ہے. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ. اللہ جس کا چاہیں گے شرک کے علاوہ دوسرے گناہوں کو معاف کر سکتے ہیں, اور جس کا چاہیں گے اللہ نہیں معاف کریں گے اور اس کو سزا دیں گے, اور جتنا اس کو گناہ ہے اس گناہ کے حساب سے اور اپنے گناہوں کے برابر اسے جہنم میں بھی ڈالا جائے گا. اور اس کی تفصیل اب ہمیں حدیث کی دوسری کتابوں میں یا دوسری حدیث میں بالکل ڈیٹیل موجود ہے. ہم سمجھیں کہ شرک کہتے کس کو ہے. اللہ رب العالمین کو اس کی ذات, اس کی صفات, اس کے حقوق اور اس کے اختیارات, یہ الفاظ ذرا تھوڑے اگر مشکل لگیں گے تو بھی آپ اس کو یاد رکھیں ذہن میں, پھر اس کی تفصیل بھی آپ جان لیں گے انشاءاللہ. الفاظ کچھ ہوتے ہیں جو ایک ٹرم کے طور پر استعمال ہوتے ہیں, ان کو یاد رکھنا چاہیے. اللہ عز و جل کو اس کی ذات, اس کی صفات, اس کے حقوق یا اس کے اختیارات میں بالکل اس کو تنہا ماننا, یہ ہے توحید. اور ان میں سے, یعنی اس کی ذات, صفات, حقوق اور اختیارات میں سے اگر آپ نے کسی اور کو بھی شامل کیا تو یہی شرک ہے. جو چیزیں صرف اللہ واحد کے لیے خاص ہیں وہ اسی کے لیے خاص ہیں, ان میں سے تھوڑا یا زیادہ, کم و بیش, جتنا بھی اگر آپ نے کسی غیر کے لیے بھی جائز سمجھا, آپ زبان سے کہتے ہو
یا زبان سے نہ کہتے ہو لیکن دل سے مانتے ہو، آپ کے معاملات بتلاتے ہو، تو پھر وہ چیز شرک ہے، اور ہم شرک میں آ گئے اگر ایسا کچھ ہوا تو. اس کو تھوڑا سا اور ہم اس کو آسان میں یا سمپلیفائی کرتے ہیں تو اس کو ہم ایسا کہہ سکتے ہیں کہ شرک کی چار قسمیں بنتی ہیں، چار طرح سے بندہ شرک کے اندر انوالو ہوتا ہے. نمبر ایک، شرک فی العلم. شرک فی العلم ہے، ہم یہ کہتے ہیں، ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ عز و جل کو زمین و آسمان کی تمام باتوں کا علم ہے، سمندر کی گہرائیوں میں، پہاڑوں کی گہرائیوں میں، وادیوں میں، دن کے اجالے میں یا رات کی تاریکی میں، کائنات کی جس کسی گوشے میں جو بھی ہو رہا ہے سب اللہ کے علم میں، سب اللہ کے علم میں. کوئی بھی چیز اللہ کے علم سے باہر نہیں ہے، کوئی بھی اللہ رب العالمین کے علم سے خارج نہیں ہے، کہیں بھی چلا جائے، کچھ بھی کر لے. اگر ہم نے کسی غیر کے بارے میں بھی، چاہے کوئی نبی ہو یا رسول ہو، اللہ کے علاوہ کوئی بھی ہو، کوئی نبی ہو یا رسول ہو، کوئی ولی ہو یا پیر ہو یا فقیر ہو یا بزرگ ہو، کوئی بھی ہو، اگر ہم نے اللہ کے علاوہ اسی طرح کا علم کسی غیر کے بارے میں بھی جانا کہ ہم جہاں بھی جاتے ہیں ان کو پتا رہتا ہے، ہم جو بھی کرتے ہیں ان کو اس کی خبر ہوتی ہے، یا ہم جہاں کہیں بھی ہوں ان سے مانگ سکتے ہیں، جو کچھ بھی ہو ہم ان کو سنا سکتے ہیں کسی زندے یا کسی مردے کے بارے میں، اگر اس طرح کا علم کسی نے بھی رکھا کہ جو صرف اللہ کے لیے خاص ہے، تو شرک ہے، تو وہ شرک ہے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُحِيطًا. آسمان و زمین کی ساری چیزیں صرف اللہ کے لیے ہیں، اور اللہ عز و جل ساری چیزوں کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہیں، ساری چیزوں کو اللہ عز و جل اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہیں. کوئی چیز اس کے علم، اس کی قدرت، اس کی طاقت اور اس کی خبر سے نہ باہر ہے اور نہ باہر ہو سکتی ہے، اور یہ صرف اور صرف اللہ عز و جل کی ذات کے لیے خاص ہے. اگر اس میں ہم نے کسی کو بھی تھوڑا بھی شامل کرنے کی کوشش کی، تو پھر ایسی صورت میں یہ شرک ہوگا، اور شرک اکبر ہی ہے کہ جو آپ کو دین سے بھی خارج کر دے گا، کوئی معمولی چیز نہیں ہے. دوسرا جو ہے وہ شرک کی دوسری قسم، ہم اس کو کہہ سکتے ہیں شرک فی التصرف. شرک فی التصرف اس کا معنی یہ ہے کہ اس پوری کائنات میں قدرت اور اختیار، کہ آج دن ہوگا، سورج نکلے گا، رات کب ہوگی، کس کے ساتھ کیا ہوگا، کون بیماری سے شفا پائے گا، کون بیمار ہوگا، کس کی موت ہوگی اور کس کی پیدائش ہوگی، آج بارش ہوگی یا دھوپ ہی ہوگی، جو بھی اس دنیا کے اندر ہونے والا ہے اور جو بھی اس دنیا کے اندر ہو چکا یا ہوگا، یہ ساری چیزیں اور یہ سب کچھ، کہ کس کو فتح ہوگی، کس کو شکست ہوگی، کس کے ساتھ خیر ہوگا، کس کے ساتھ شر ہوگا، ان ساری چیزوں کا اختیار اور ان ساری چیزوں پر قدرت صرف اور صرف اللہ کو حاصل ہے، صرف اور صرف اللہ کو حاصل ہے. اگر کسی نے تھوڑا بھی کسی پیر فقیر ولی بزرگ یا کسی نبی اور رسول کے لیے بھی جائز سمجھا، تو وہ شرک کیا، اور اس نے شرک کیا، اور وہ مشرک قرار پائے گا. صرف ایک جگہ تھوڑا سا، ایک معمولی صحابی دکھائی دیتا ہے، لیکن ایک صحابی جا کر کہہ دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں، جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں تو ہو جائے گا. صرف اتنی سی بات. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہمیں پتا ہے کہ پوری انسانی تاریخ میں آدم علیہ السلام سے لے کر کے آخری بندہ جو پیدا ہوگا اس زمین پر،
تمام انسانوں میں یا تمام انسانیت میں یا تمام مخلوق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محترم اور آپ سے زیادہ معزز، اللہ کا قریبی اور نزدیکی، اللہ کا محبوب اور چہیتا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں ہے. سب سے اونچے درجے پر تمام انسانوں میں آپ فائز ہیں، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا مقام و مرتبہ پوری انسانی تاریخ میں کسی کا نہیں. صرف اتنی سی بات کہی صاحب، اگر اللہ چاہے اور آپ چاہیں تو ہو جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے سخت برہم ہوئے کہ آپ کی آواز بلند ہوئی، آپ کا لب و لہجہ بدلا، اور آپ نے کہا انت جعل للہ ندن، کیا تو نے مجھے اللہ کے برابر لا کے کھڑا کر دیا؟ کیا تو نے مجھے اللہ کے مساوی اور اس کا ہم پلہ اکول میں تم نے لا کے کھڑا کر دیا کہ جو اللہ چاہے اور آپ چاہے؟ بلکہ صرف یہ کہو کہ جو اللہ چاہے وہی ہوگا. اللہ کے ساتھ مجھے نہیں ملانا اور اللہ کے ساتھ مجھے شریک نہیں کرنا. تو شرک اور توحید کو سمجھانے کے سلسلے میں شریعت نے کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے. ایک ایک باریک باریک تمام پہلوؤں پر کڑی نظر کی گئی ہے، اور اس پر نگرانی کی گئی ہے، اس پر نصیحت کی گئی ہے، اس پہ وارننگ دی گئی ہے، سب کچھ کیا گیا ہے. کیونکہ سب سے زیادہ خوفناک چیز یہی ہے، اس سے پہلی کی امتیں جو برباد ہوئی وہ اسی نتیجے میں ہوئی کہ انبیاء کرام کی دنیا سے جانے کے بعد، ایک وقت کے بعد آہستہ آہستہ وہ قومیں شرک میں مبتلا ہو گئی، اور بہت خوبصورت اور بہت اٹریکٹیو طریقے سے شیطان نے ان کو شرک میں داخل کیا تھا. اپنے بڑوں کے احترام کے نام پر، اپنے بڑوں کی عزت کے نام پر، اپنے بڑوں سے محبت کے نام پر شیطان نے انہیں بہت آہستہ آہستہ شرک میں اتار دیا. اور جب کوئی قوم شرک میں اتر جاتی ہے تو دنیا اور آخرت دونوں جہان میں اللہ کے غضب کی حقدار ہو جاتی ہے. اللہ کی رحمت اس سے روٹھ جائے گی، اللہ کی مدد اس کی نصرت اور تائید سے وہ محروم ہو جائے گا. مشرک اللہ کی نظر میں سخت اور سخت سے زیادہ ناپسندیدہ ہوگا. تو شرک فی تصرف والی جو بات ہے وہ بھی آپ اچھی طرح سے ذہن میں رکھے کہ بیماری سے شفا صرف اللہ. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جو ہم دوائیاں کھاتے ہیں، جو ہم میڈیسنز استعمال کرتے ہیں، جس ٹائپ کے بھی ہوں، جو بھی جائز اور حلال ہو، دوائیں ایک ذریعہ اور ایک وسیلہ ہیں. دوائیں ذریعہ اور وسیلہ ہیں، شفا کس کی طرف سے ہے؟ اللہ کی طرف سے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں جب میں بیمار ہوتا ہوں شفا اللہ دیتا ہے. ہمیں ہمارے کاروبار میں، ہمارے بچوں کی ترقی میں، ہمیں کسی چیز میں کامیابی میں، یہ سب کا سب صرف اور صرف اللہ کی طرف سے ہے. کسی غیر کا اس میں کوئی، اللہ کسی کو ذریعہ بنا سکتے ہیں لیکن اصل فتح اور اصل کامیابی صرف اور صرف اللہ کی طرف سے ہوتی. پوری دنیا مل جائے ہمارے ساتھ، پوری دنیا مل جائے اور یہ چاہے کہ نفع پہنچا دے، اور اگر اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ اس کو نقصان ہوگا، ہمیں نقصان سے کوئی بچا نہیں پائے گا، ہمیں نقصان سے کوئی نہیں بچا پائے گا. تو جو کچھ بھی یہ چیزیں ہیں، تصرف کی، قدرت کی، اختیار کی، صرف اور صرف اللہ کو حاصل ہے. شرک کی ایک تیسری قسم ہوتی ہے شرک فی العبادہ، عبادت کے اندر شرک. شرک فی العبادہ کا معنی عبادت کے اندر شرک. رکوع اور سجود، قیام اور قعود، یہاں تک کہ اس طرح ادب اور احترام کے ساتھ کھڑا ہونا کہ جس طرح ہم صرف اور صرف اللہ کے آگے کھڑے ہوتے ہیں، یہ سب کا سب صرف اللہ کے لیے ہی جائز ہے. تنہا صرف اور صرف اللہ کے لیے ہی جائز ہے. تنہا ہم نہ رکوع کر سکتے، نہ سجود کر سکتے، نہ اس طرح ادب کے ساتھ کھڑے ہو سکتے کسی غیر کے آگے کہ جس طرح اللہ کے آگے کھڑے ہوتے. آپ لوگوں نے تو دیکھا ہوگا، میں نے بھی دیکھا ہے کہ بڑی ڈھٹائی کے ساتھ اب تو سجدے بھی کیے جاتے ہیں قبروں پر. اتنی موٹی سی بات کس کو نہیں معلوم کہ سجدہ صرف اللہ کے لیے کیا جاتا ہے. اور میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے کہ خود تو کرتے ہیں، اپنے معصوم چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی کراتے ہیں. یعنی ان کے مزاج میں اور ان کی تربیت میں بچپن سے ہی شرک ڈالی جا رہی ہے.
اور اس پر پریشانی یہ کہ جب بندہ کوئی غلط کام کرتا ہے تو اس کے غلط کام کو صحیح ٹھہرانے کے لیے اور اس کی جسٹیفائی کے لیے ہاتھ پیر مار کر اس غلط کو صحیح بتانے کی دلیل ڈھونڈتا ہے. یہ اور اس سے بڑا ظلم ہے. غلط خود اپنے آپ میں غلط, آپ اس غلط کو صحیح بتانے کے لیے دلیل لا رہے ہیں. کتاب و سنت اس لیے آئی ہے کہ ہم اپنے آپ کو 100% نیوٹرل کر کے اس کے آگے اپنے آپ کو کر دیں, اور جو اللہ ہمیں دے رہے ہوں, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتلا رہے ہوں, دل و دماغ کو صاف کر کے مکمل طریقے سے نیوٹرل ہو کر کے اس سے لے لیں اور اسی کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لیں. لیکن ہم پہلے اپنا ایک کانسیپٹ بناتے ہیں, پہلے اپنا ہمارا ایک مزاج ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہماری سوچ جو ہے, یہ ہمارا پہلے سے جو باپ دادا سے عقیدہ چلا آ رہا ہے, یہی جاری رہے اور ہم اسی پہ قائم رہیں, اور اس کو صحیح اور اس کو جائز ہونے کے لیے ہاتھ پیر مار کے توڑ پھوڑ کے کہیں سے کوئی چیز مل جائے قرآن و حدیث کی تو اس کو ہم جائز بنا لیں. یہی چل رہا ہے. اب وہ سجدہ کہ جو سراسر شرک ہے, اس سجدے کو جائز ٹھہرانے کے لیے ایک نئی بات کہی جاتی ہے, وہ یہ کہ یہ سجدہ عبادت کا نہیں, یہ سجدہ تعظیم کا ہے. سجدہ تعظیم کا ہے. تعظیم کا بھی سجدہ صرف اللہ کے لیے ہے, تعظیم کا بھی سجدہ صرف اللہ کے لیے ہے. اور جب آپ سجدے میں جاتے ہیں, یا ہم جب سجدے میں جاتے ہیں اپنی پیشانی زمین پر رکھتے ہیں, تو ہم اپنے اس سجدے کے عمل سے یہ بتاتے ہیں کہ اللہ تیری عزت, تیرے مقام اور تیرے جلال کے آگے ہم نے اپنی پیشانی بھی تیرے آگے چکا دی اور زمین پر رکھ دیا ہے. ہم غلام ہیں تیرے, تو آقا ہے اور تو مولا ہے, ہم تیرے بندے ہیں. اور تعظیم کا سجدہ پہلی امتوں میں جائز تھا, جس طرح آدم علیہ السلام کو سجدہ کرائے گا فرشتوں کے ذریعے, اور بھی قوموں میں یوسف علیہ السلام کا بھی ذکر آپ کو ملے گا. پہلی امتوں میں تعظیم کے لیے سجدہ جائز تھا کسی غیر کو. اس امت میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں اس سے بھی روک دیا گیا ہے. اور آپ نے یہ کہہ دیا, ہم لوگوں نے بار بار سنا ہوگا اس حدیث کو, کہ اگر یہ ہوتا اور اس شریعت میں اور اس ملت میں اس کی گنجائش ہوتی کہ سجدہ تعظیم کے لیے کسی کے آگے کیا جائے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ شوہروں کے آگے سجدہ کریں, تعظیم کے لیے, عبادت کے لیے نہیں. شوہر رب نہیں ہے, خالق نہیں ہے, نعوذ باللہ, صرف اس کی بڑائی اور اس کے احترام کے لیے میں کہتا کہ بیوی اپنے شوہر کے آگے جھک جائے, لیکن میری شریعت ہے اس کی بھی گنجائش نہیں ہے. تو تعظیم آپ نے اگر عبادت کا جو معاملہ ہے, اگر آپ نے کوئی جانور قربان کر دیا اللہ کے علاوہ کسی غیر کے لیے, شرک اور شرک اکبر. آپ نے نظر مانی, یوفون بالنظر وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ, آیات ہیں قرآن کریم. نظر صرف اللہ کی مانی جا سکتی ہے. اگر آپ نے کسی غیر کی نظر مانی, شرک ہوگا اور شرک اکبر قرار پائے گا, جو آپ کو دین سے باہر کر دے گا. اس معاملے میں بہت سختی کے ساتھ اپنے ذہن میں اصول کو بیٹھا لینا چاہیے کہ شرک کی قطعاً کوئی گنجائش ہماری زندگی میں, ہمارے عقیدے میں اور ہمارے اعمال میں نہیں ہونی چاہیے, نہیں ہونی چاہیے. ایک آخری قسم شرک کی ہے, وہ ہے شرک فی العادہ. شرک فی العادہ, عادت, جو ڈیلی جو روٹین ہے ہمارا, یہ جو ڈیلی اور روزمرہ کا جو معاملہ ہے ہمارا صبح شام کا, اس میں بھی شریعت نے توحید سے بھر دیا ہے ہمیں. شریعت نے توحید سے بھر دیا ہے اس میں ہمیں. ہم کبھی جب کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں, عزم کرتے ہیں, تو اپنے عزم کا اظہار ہم انشاءاللہ العزیز کے ساتھ کرتے ہیں, انشاءاللہ ہم یہ کام کرنے والے ہیں. ہم جب کسی کام کی تاکید کا اظہار کرتے ہیں, اس پر زور دیتے ہیں, اللہ کی ذات کی قسم کھاتے ہیں. ہم جب کبھی بھی کوئی کام, ہمارے ساتھ جب کوئی نعمت اور خیر ہوتی ہے, تو ہمارا دل اندر سے یہی کہتا ہے وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ, کہ جو کچھ بھی تمہیں نعمتیں حاصل ہیں صرف وہ اللہ کی طرف سے ہیں. ہماری کیا اس میں, یہ کبھی کبھار ہمارے ذہنوں میں شیطان لا دیتا ہے, کہتے ہیں کہ
हम इतने बड़े इंटेलिजेंट हैं और इतना बड़ा स्किल है हमारे पास कि हमने अपनी अपनी महारत और अपनी अपनी इल्म की बदौलत यह कर दिखाया है। फिर वहां अल्लाह की नेमत और उसकी कुदरत को हम सेकेंडरी या सानवी दर्जा कर देते हैं। ये चीज भी आपको गलत चीज की तरफ लेकर जा रही है। ये आहिस्ता से ये झलक दे रही है कि आप शिर्क की तरफ कदम बढ़ा सकते हैं, और ये एक मामूली सी उसकी झलक है। अभी आप पूरे तौर पर दाखिल नहीं हुए हैं, लेकिन अगर मिजाज यही रहा और रवैया यही रहा तो नेक्स्ट स्टेप में या उसके बाद वाले स्टेप में शैतान आपको उतार देगा उसमें, और फिर आपका ईमान अल्लाह की कुदरत और उसकी जात से हट करके अपने आप पर हो जाएगा। जबकि हमारी हजार कोशिश हो, हम हजार इंटेलिजेंट हो, जितने बड़े स्किल हमारे पास क्यों ना हो, जितने ज्यादा हाईली एजुकेटेड हम क्यों ना हो, जब तक अल्लाह नहीं चाहेंगे नहीं होगा। लिहाजा हमें अपनी कोशिश करनी चाहिए, पूरी ताकत भर कोशिश करनी चाहिए, सही और जायज तरीके अपनाना और इख्तियार करना चाहिए, रिजल्ट अल्लाह के हवाले करना चाहिए, और ये ईमान और अकीदा रखना चाहिए कि हमें जो कुछ करना था हमने किया, अब अल्लाह अज़्ज़ा वजल की मशीयत और उसके हुक्म और उसकी कुदरत पर है और उसके फैसले पर है बस। तो अल्लाह इंशाअल्लाह हमारे साथ खैर करेंगे। ये रोजमर्रा की जो चीजें हैं, आपने कसम किसी और की खा ली, आपने बड़ाई के लिए अल्लाह के अलावा किसी और का नाम लेना शुरू कर दिया, वो फलां के करामत का नतीजा है, वो फलां ने हाथ रख दिया था सर पे उसका नतीजा है, हम वो फीता लपेट के आए थे उसका नतीजा है, हम ताला बांध के आए थे उसका नतीजा है, हमने कुछ और दिल में नजर कुछ और हमने दिल में इरादा कर लिया है ये उसका नतीजा है। तो फिर ये सब कुछ आपको शिर्क आदा के अंदर आ जाएंगी कि जो हमारी आदत और अतवार के अंदर जो तौहीद आना चाहिए उस तौहीद के बदले में शिर्क आ जाएगी, और फिर ये चीज भी आपके लिए इंतहाई खौफनाक और तकलीफ दे है। तो इन रास्तों से शिर्क हमारे अंदर आता है, और ये चार किस्में मैंने बतलाई शिर्क की, और अच्छी तरह से आप याद रखें, शिर्क फिल इल्म, शिर्क फिल तसर्रुफ, शिर्क फिल इबादा, शिर्क फिल आदा, कि आप इल्म के अंदर या कुदरत और इख्तियार के अंदर या ऐसे ही इबादत के अंदर या ऐसे ही आप अपने आदत और अतवार के अंदर, इस मामले में आप तौहीद पर रहेंगे और आप शिर्क हरगिज नहीं करेंगे, और आप अच्छी तरह से अलर्ट रहेंगे कि शिर्क ना होने पाए। कुछ और बातें अर्ज करता हूं और 5 मिनट आधे घंटे में बचा है, वो इंशाल्लाह उसके साथ चाहूंगा कि खत्म हो जाए। शिर्क के नुकसानात भी आप याद रखें। सबसे पहली चीज, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाई कि इश्तनीबु सबअल मुबिकात, कि 7 हिलाक कर देने वाली चीजों से बच के रहना, 7 हिलाक कर देने वाली, बर्बाद कर देने वाली चीजों से बच के रहना। सहाबा ने पूछा कि वमा हुन्ना या रसूलल्लाह, वो 7 हिलाकत खेज चीजें कौन सी हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? 7 हिलाक कर देने वाले काम, 7 हिलाक कर देने वाले आमाल और वो बातें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी शुरुआत अशिर्क बिल्लाह के साथ की है। अल्लाह के साथ शिर्क करना ये 7 हिलाकत खेज गुनाहों में से सबसे पहला गुनाह है। तो ये हदीस इस बात पर दलील है कि जो बंदा शिर्क में जाता है वो खुद अपनी बर्बादी का सामान करता है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ये हिलाक और बर्बाद कर देने वाले आमाल में से ये पहला है। इंसान का अकीदा, इंसान का ईमान, इंसान का अखलाक, उसके आमाल और उसकी दुनिया और आखिरत सब बर्बाद हो जाएगी शिर्क के नतीजे में। इसका ये भी आप ये समझ लें कि इसके जरिए जन्नत भी हमेशा के लिए हराम हो जाएगी। अगर किसी की मौत शिर्क अकबर पर हो जाए तो मैं नहीं कहता, ये अल्लाह फरमाते हैं इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फकद हर्रमल्लाहु अलैहि जन्नत व मावाहु नार व मा लिद्दालिमीन। जो शख्स अल्लाह के साथ शिर्क करेगा अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उसके ऊपर जन्नत को हराम कर दिया है, उसका ठिकाना जहन्नम ही है, और यह सबसे बड़ा जालिम है
جس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. سورہ لقمان میں اس کو کہا گیا کہ اس سے بڑا ظلم کوئی دوسرا نہیں ہے, شرک سے بڑا ظلم کوئی دوسرا نہیں. ان الشرک لظلم عظیم, یہ سب سے بڑا ظلم ہے. سب سے بڑا ظلم کس اعتبار سے؟ آپ مثال سے بھی ہم لوگ تھوڑا بھی اگر اپنے دماغ کو ہم زور دیں گے تو پتہ چل جاتا ہے. آپ یہ بتائیے, اس دنیا کا اگر کوئی بادشاہ ہو, کوئی رولر ہو, حکمران, کہ جس کو ساری اس کی رعایا بادشاہ مانتی ہو, اپنا حاکم تسلیم کرتی ہو, کوئی بندہ بیچ میں اٹھ کھڑا ہو جائے اور یہ کہے کہ یہ جو بادشاہ ہے ان کے علاوہ یہ فلاں بھی بادشاہ ہے, ہم اس کو بھی اپنا بادشاہ مانتے ہیں, یا اس کو بھی اسی طرح کی اتھارٹی یا پاور یا اختیار حاصل ہے کہ جیسے بادشاہ کو حاصل ہے, اس کے ساتھ کیا معاملہ اور کیا سلوک برتا جائے گا؟ کیا وہ بادشاہ جو اصل وہ اس سلطنت یا اس مملکت کا بادشاہ ہے, کیا وہ اس کو اپنا باغی نہیں مانے گا؟ کیا وہ اس کی سزائے موت نہیں اس کو دے گا؟ کیا وہ اس کو قتل نہیں کر دے گا کہ ہماری مملکت میں اس نے فساد اور بغاوت برپا کر دی ہے, مجھے چھوڑ کر کسی اور کو بادشاہ بنا بیٹھا ہے؟ کیا اللہ جو مالک الملک ہے, یعنی بادشاہوں کے بھی بادشاہ ہیں, کوئی اس روئے زمین کا بندہ یہ کہے کہ بچہ دینے کا اختیار کسی اور کو بھی ہے, بیماری سے شفا کی قدرت کسی اور کے پاس بھی ہے, ہم اپنی بگڑی کسی اور سے بھی بنوا لیں گے, مصیبت میں ہمیں نجات کسی اور کی طرف سے بھی مل سکتی ہے, وہ یا اللہ کے بجائے, یا رحمان یا رحیم کے بجائے وہ یا علی المدد کہتا ہو یا کسی اور کا بھی نام لیتا ہو؟ دنیا کا ایک معمولی سا حکمراں اگر اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتا, کیا ہمارا خالق و مالک اس بات کو برداشت کرے گا کہ یہ چیز ہے کہ جو صرف اس کا حق ہے آپ کسی اور کو دے رہے ہیں؟ اس اعتبار سے یہ بہت بڑا ظلم ہے. آپ اور نیچے اتریں, اگر کوئی بچہ اپنے باپ کو باپ کہنے کے بجائے کسی اور کو باپ بنا لے اور یہ کہہ دے کہ آپ ہو ہو نہیں معلوم ہمیں, یہ فلاں ہمارا باپ ہے, اصل باپ کو چھوڑ کر کسی اور کو باپ کہنے لگے, پھر وہ باپ کیا کرے گا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس باپ کے لیے اس سے بڑی توہین اور اس باپ کے لیے اس سے بڑی رسوائی کی کوئی بات نہیں ہو سکتی ہے, بلکہ اس کے دل پر جو زخم لگے گا, اس کے دل پر جو صدمہ گزرے گا کہ میرے بیٹے نے مجھے چھوڑ کر کسی اور کو اپنا باپ قرار دے دیا اور بنا لیا, اس سے بڑھ کر باپ کے دل پر کوئی اور صدمہ نہیں ہو سکتا ہے. اللہ عز و جل جو اصل خالق ہے, جو اصل مالک ہے, جو اپنی تمام ذات و صفات اور اپنے تمام حقوق اور اختیارات کے ساتھ اللہ تنہا ہے, یہ کیسے ممکن ہے اور کیسے مجال یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ وہ باتیں وہ چیزیں کہ جو صرف اس کے لیے ہیں کسی اور کے لیے بھی کہہ دیں؟ آخری بات وہ یہ کہ اعمال بھی برباد ہو جاتے ہیں, اور وہ اس اعتبار سے کہ 18 انبیاء کا ذکر کیا اللہ نے سورہ انعام میں ایک ساتھ, وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ. سورہ انعام کی آیت 18 انبیاء کا ذکر کرنے کے بعد لگاتار, اور آخر میں اللہ کہتے ہیں وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اگر یہ انبیاء و رسول بھی شرک کر دیتے تو ان کے اعمال بھی ہم برباد کر دیتے, یہ انبیاء بھی اگر شرک کر دیتے تو ان کے اعمال بھی ضائع اور برباد ہو جاتے. انبیاء سے شرک ممکن نہیں ہے, وہ تو توحید کے امام رہے ہیں, وہ تو توحید کے داعی اور مبلغ رہے ہیں, انہیں توحید کو ہی بتانے کے لیے اللہ نے دنیا میں بھیجا, شرک کے خاتمے کے لیے اللہ نے انہیں دنیا میں بھیجا, ان سے ممکن ہی نہیں ہے, اللہ ان کی خاص حفاظت فرماتے. یہ اللہ عز و جل نے قیامت تک تمام انسانوں کو وارننگ دینے کے لیے بات کی کہ اگر انبیاء سے بھی یہ غلطی سرزد ہو جائے تو ہم ان کو بھی نہیں چھوڑیں گے. عام انسان کیا معنی رکھتا ہے؟ عام انسانوں کی کیا حیثیت ہے کہ وہ شرک کریں اور بچ جائیں؟ لَئِنَ شَرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اللہ عز و جل نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایسے ہی خطاب کیا کہ رسول اگر آپ سے بھی شرک ہو جائے تو آپ کے اعمال بھی برباد کر دوں گا. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ ساری نیکیاں, سارا خیر, ساری عبادتیں, سب روزہ نماز سب ضائع ہو جائیں گی اگر ہماری زندگی میں شرک آیا. تو بہت بڑی غلط فہمی اس امت میں یہ بھی پائی جاتی ہے, کہتے ہیں کہ شرک اس امت محمدیہ میں شرک نہیں ہے اور اس میں شرک نہیں پایا جا سکتا,
یہ بہت بڑا بلنڈر اور بہت بڑی غلطی ہے. وہ کہتے ہیں کہ شرک صرف اسی چیز کا نام ہے کہ کسی اسٹیچو کے سامنے آپ کھڑے ہو جائیں اور وہ کریں جو ہم لوگ جانتے ہیں کہ دوسری قوموں میں ہے. کہتے ہیں شرک اسی کا نام ہے. کلمہ پڑھنے والا کبھی شرک نہیں کرے گا. نعوذ باللہ, یہ غلط فہمی ہے. اللہ کہتے ہیں وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. کلمہ پڑھنے والوں اور اللہ کی ذات پر ایمان رکھنے والوں میں بھی اکثریت شرک کرنے والوں کی ہے. اللہ کہتے ہیں آپ کلمہ پڑھیں اور ہزار پڑھیں, لیکن اگر آپ نے توحید اور شرک کو باریکی سے نہیں سمجھا, آپ کو پتا بھی نہیں چلے گا اور آپ توحید سے خارج ہو کر شرک میں رہیں گے. اور آپ کلمہ بھی پڑھ رہے ہوں گے, آپ نمازیں بھی پڑھ رہے ہوں گے, آپ اللہ کو اللہ مانتے رہیں گے, سب کچھ کریں گے, لیکن آپ شرک کر رہے ہوں گے, آپ کی زندگی میں شرک داخل ہو چکا ہوگا. تو اس غلط فہمی کو ذہن سے نکال دینا چاہیے. اس امت میں بھی شرک پایا جاتا ہے, بلکہ امت کی میجورٹی شرک میں ہے, یہ بھی کہا جا سکتا ہے. وہ قلیل من عباد الشکور, کم ہی ہے اللہ کے بندوں میں سے جو اس کے شکر گزار ہیں. اکثریت تو شرک کرنے والوں کے اللہ خود کہتے ہیں. جب اللہ نے الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون, یہ آیت اتاری کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور اپنے ایمان کے ساتھ انہوں نے ظلم کو نہیں ملایا تو یہی لوگ امن پر ہوں گے اور یہی ہدایت یافتہ ہوں گے. صحابہ اس آیت کی نزول کے بعد حد درجہ گھبرائے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اب تو ہم ہلاک ہو جائیں گے, اب تو ہم برباد ہو جائیں گے, ہم مومن ہیں لیکن انسان ہونے کے ناطے کبھی ہم سے گناہ بھی ہو جاتا ہے. اور اللہ کہتے ہیں کہ ایمان کے ساتھ گناہ کو جس نے ملایا, ظلم کو جس نے ملایا, ظلم ہر ایک گناہ کو ظلم کہا جا سکتا ہے, جس نے ملایا تو امن گیا, ہدایت سے گیا, تو اللہ کے رسول اور کیا بنے گا ہمارا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا کہ یہاں ظلم سے مراد وہ ظلم نہیں ہے جو آپ لوگ سمجھ رہے ہیں, یہاں ظلم سے مراد شرک ہے. ان الشرک لظلم عظیم, یہاں ظلم سے مراد شرک ہے جو ایمان لائے اور شرک نہ کرے, تو پھر وہ امن پر ہوگا, وہ ہدایت پر ہوگا. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ ایمان کے بعد بھی شرک ممکن ہے. ایمان کو خالص رکھنے کے لیے شرک سے دور رہنا ہوگا, ایمان کو خالص رکھنے کے لیے شرک سے دور رہنا ہوگا, تب جا کر آپ کا ایمان اور آپ کی توحید خالص رہے گی. ورنہ شرک کی آمیزش اگر آپ نے کیا, آپ نے اپنے توحید اور ایمان کے ساتھ شرک کو بھی مکس اپ کیا, آپ کا امن گیا اور آپ ہدایت سے باہر ہوئے. اور ہم یہ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ جن کی زندگیوں میں شرک ہے در در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں, در در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں, اور اس کے بعد بھی انہیں چین اور سکون نام کی کوئی چیز نہیں ملتی ہے اور ہدایت سے تو باہر ہو ہی جاتے ہیں. بعض لوگوں کو دیکھے ہوں گے اتنا ڈر اور اتنا خوف کہ ایک ان کے راستوں سے اگر ایک بلی گزر جائے, وہ جا رہے ہو تو بلی کتا گزر جائے یا اور کوئی گزر جائے, وہ دیکھیں ان کے ہوش و حواس کیسے اڑ جاتے ہیں. جب وہ راستہ کاٹ دی بلی نے, اب وہ کام نہیں بنے گا. صبح اٹھے اور کچھ ہو جائے, کچھ ہونے لگے, وہ کچھ پرندہ ورندہ بول دے, اس میں بھی وہ اونچے نیچے ہونے لگتے ہیں اور ان کے لگتا ہے کہ ہوش و حواس ٹھکانے لگنے لگے. تو یہ, یہ, یہ شرک کی برائیاں اور اس کی قباحتوں میں سے ہے کہ بندہ اپنے سائے سے بھی ڈرنے لگتا ہے, کیونکہ اللہ کا خوف فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مومنین رہ ہی نہیں جاتا ہے. جب اللہ کا ڈر جاتا ہے تو ساری دنیا کا ڈر آتا ہے, اور جب اللہ کا ڈر اس دل میں سماتا ہے تو ساری دنیا کا ڈر خود بخود نکل جاتا ہے. جب اللہ کی محبت دل میں آتی ہے تو دوسری تمام چیزوں کی محبت اللہ کے بعد ہوتی ہے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, لیکن جب دوسری چیزوں کی محبت سمانے لگتی ہے تو آپ چاہے جتنی رٹ لگائیں اللہ کی محبت کو آپ نے کم کر دیا ہے. تو یہ باتیں ہی جو توحید و شرک کے حوالے سے ہوئی, خاص طور سے شرک کے بیان میں, کہ جو کبیرہ گناہوں میں سے پہلا گناہ ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہم سب کی ایمان اور توحید کو خالص فرمائے, ہمیں اپنے ایمان اور توحید میں سچا اور مخلص بنائے. اللہ عز و جل روی زمین کا سب سے خوفناک گناہ شرک, اللہ ہمیں, ہماری اولاد, ہماری قوم اور ساری دنیا کو اللہ اس سے محفوظ فرمائے, اور ایمان کی ہدایت اور اس کی دولت سے اللہ مالا مال فرمائے. اللہ عز و جل ہماری دنیا اور آخرت دونوں جہان کو بہتر بنائے, ہماری مشکلات کو آسان فرمائے, ہمارے حق میں
اللہ عز و جل دونوں جہان میں خیر کا فیصلہ فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین. کون سی؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی نہیں ہے, سنن ابو داؤد اور سنن کی حدیثیں ہیں وہ. کوئی سوال ہے تو پوچھ لو بھائی, بہت اہم موضوع ہے, سوال پوچھ لیں, ضرور پوچھ لیں. بھلے وہ پہلا جو بھی مرے چاہے زندہ سمجھے اور چاہے مردہ سمجھے, وہ چاہے زندہ سمجھے یا مردہ سمجھے, وہ کچھ بھی اپنے آپ کو, اس کا عقیدہ اور ایمان کچھ بھی ہو, یا وہ کوئی مردہ ہو اس کے اندر یا مردہ بھی نہ ہو, کیونکہ ایسی بھی قبریں ہیں کہ جو صرف بنا لی گئی ہیں, اس کے اندر کوئی دفن وفن نہیں ہے, تو جس عقیدے اور جس نیت سے بھی کر رہا ہو, اس نے اگر اللہ کے علاوہ کسی غیر کو سجدہ کیا, شرک ہے اور شرک اکبر ہے. کیا کہہ رہے؟ ہاں ہاں, جو ہے یہ سوال ہے کہ جو ویدر فور کاسٹ کرتے ہیں لوگ, تو یہ ہے تو کیا وہ بھی شرک میں آتا ہے؟ ویدر فور کاسٹ ہی نہیں ہے, اور بھی چیزیں بھی ہیں, آپ کو الٹرا ساؤنڈ سے بھی کچھ چیزیں ڈاکٹر بھی بتاتے ہیں, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. یہ اللہ عز و جل کا دیا ہوا علم ہے کہ اس علم کی بدولت, اس سائنس اور اس ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے ہوا کس اسپیڈ سے چل رہی ہے اور اتنے گھنٹوں کے بعد اس کی کیا اسپیڈ ہوگی, اس سے بندہ اندازہ کرتا ہے. وہ صرف اندازہ ہے, وہ صرف اندازہ ہے, اور اس کو ہمیں صرف اندازہ اور اسے صرف اندازے ہی کی طور پر لینا چاہیے. وہ حتمی فیصلہ نہیں ہے, وہ فائنل نہیں ہے, وہ فائنل اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. کیا ہم لوگ اپنی ڈیلی لائف میں دیکھتے نہیں ہیں کہ ویدر فور کاسٹ میں کبھی کبھی آتا ہے کہ کل بارش ہوگی اور نہیں ہوتی ہے, آتا ہے کہ کل دھوپ ہوگی اور بارش ہونے لگتی ہے, لگتا ہے کہ اتنا ڈگری ٹیمپریچر ہوگا اس میں بتاتا ہے, لیکن ٹیمپریچر چینج ہو جاتا ہے. وہ ایک اندازہ ہوتا ہے, اصل فیصلہ اللہ رب العالمین کے ہی اختیار میں, اور جو کچھ ہونے والا بھی ہے وہ بھی اللہ رب العالمین ہی کی قدرت سے ہے, بندوں کا یا مخلوق کا اس میں کسی طرح کا کوئی اختیار نہیں ہے. اگر ہم نے اس کو وہی فیصلہ وہی اسی پر ہم نے سمجھا, تو پھر ایسی صورت میں وہ چیز پھر شرک کی طرف جائے گی, لیکن ہم نے اسے صرف ایک اندازہ سمجھا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے. اصل فیصلہ اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے, اور وہ فائنل یا حتمی نہیں ہوتا ہے. اللہ کا فیصلہ فائنل اور حتمی ہوتا ہے, کہ جس طرح ہم لوگ دیکھتے رہتے ہیں کہ ویدر فور کاسٹ بار بار وہ ایک اندازہ ہے اور بار بار اس میں چوک جاتا ہے, اس میں کوئی انشاءاللہ صرف اس حد تک اسے سمجھیں گے تو گناہ نہیں ہے.